अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। लो जी मैं आ गया ये किथे आ गया जी, मैं किथे आ गया मैं ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ। हाँ जी, हैप्पी सैटरडे इज फ्रेंड्स डे। ਅੱਜ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਮੈਨੂੰ ਚਾਹ ਪਿਲਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੀਣੀ ਹੈ। ਰਾਬਤਾ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਤੇ 030047255752। 5 ਸਟਾਰ ਹੋਟਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਚਾਹ ਪੀਣੀ ਹੈ ਜਾਂ ਪਿਲਾਣੀ ਹੈ ਰਾਬਤਾ ਕਰੋ जी। मैं हाजिर हाँ लाहौर पूरे पाकिस्तान नहीं लाहौर। ठीक है जी। अच्छा जी, आज बहुत मज़े की बातें करेंगे हम, इसलिए आपको हंसी मुखी बातें करते हैं। मैं अक्सर ये कहता हूँ कि जो लोग मेरा चैनल देखते हैं ना मेरे ये जहन में होता है कि उसमें कोई ब्लड प्रेशर के मरीज़ होते हैं, कोई शुगर के मरीज़ होते हैं। ज़्यादातर बुज़ुर्ग मुझे पसंद करते हैं ना, पता नहीं नौजवान ਜਿਹੜੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ वीडियो दसो बुजुर्ग किन्ने ने तो नौजवान किन्ने ने तो मैं कहता हूँ उन बुजुर्गों का ब्लड प्रेशर ठीक हो जाए, शुगर ठीक हो जाए, हमारा चैनल देख के खुश हो जाए वो बिल्कुल। तो खुश हो जाओ जनाब अली, सैटरडे है और पाकिस्तान में वैसे भी बड़ा खुशी का माहौल चल रहा है। 17 साल के बाद क्रिकेट बहाल हुई है, कारोबार बहाल हो रहे हैं, हाई इंडेक्स मुआशी इंडेक्स ऊपर जा रहे हैं माशाल्लाह। इस वक्त अगर देखा जाए ना तो पाकिस्तान का उरूज जो है ना आ रहा है हर लिहाज से। मुआशी लिहाज से भी बहाली आ रही है, दहशत गर्दी के लिहाज से भी आ रही है। इक्का दुक्का जो वाक़यात हो रहे हैं इंशाल्लाह ताला वो भी ख़त्म हो जाएंगे। ठीक है, तो आज जश्न मनाए जा रहे हैं। कल स्टेडियम में मैंने आपको बाहर से थोड़ा सा दिखाया कि किस तरह लोग खुश हो रहे हैं और पाकिस्तान के अवाम खुश हो रहे हैं, हमारे नौजवान हमारे बच्चे खुश हो रहे हैं। तो आप भी खुश हो जाएं। सब लोग खुश हो रहे हैं सिवाय एक पार्टी के। हुण तुसीं आप ही अंदाज़ा ला लो। आज 8 फरवरी है और आज न्यूजीलैंड के साथ हमारा 2 बजे मैच है और 2 बजे ही एक फितना पार्टी ने एहतजाज की कॉल दी है। ज़रा सोच के जियो, ज़रा जान के जियो। वो जियो वाले कहते हैं कि ज़रा जान के जियो, जान के कि कौन पाकिस्तान का मुखालिफ है, कौन पाकिस्तान के हक में एक्टिविटी कर रहा है। जान के जियो। नवाज शरीफ ने कहा था कि मेरी गर्दन कट जाएगी लेकिन मैं मेड इन पाकिस्तान रहूँगा। और एक शख्स कहता है पाकिस्तान तबाह होता है तो हो, मार्शल्लाह लगता है तो लगे, मुझे कुछ नहीं होना चाहिए, चाहे मैं ही मार्शल्लाह के पीछे हूँ, मुझे ये कहता है ना वो शख्स। तो आज वही फितना हर जगह पे जनाब वो दहशत गर्दी करना चाह रहे हैं, फितना करना चाह रहे हैं। उसको सारी दुनिया कह रही है, टीवी वाले भी, कि जनाब पहले उसको कहा गया कि चीन का सदर आ रहा है, आप एहतजाज ना करें, या फलाना आ रहा है एहतजाज। उसने कहा नहीं। अब मुज़ाकरात भी कह रहे हैं, इसीलिए उसने ख़त्म किए हैं। वो चाहता है मैं दबाव के ज़रिए हल कर दूं। नहीं बेटा, तू दबाव के ज़रिए और पीछे जाएगा। अडयाला जेल से मच की तरफ तो तू जा सकता है, तू बनी गाला नहीं आ सकता। ये ज़हन में रख ले, ये ज़हन में रख ले। वो किस्से और होते हैं जिन्हें सुनकर खुशी होती है। तड़प उठोगे, रो उठोगे सुनकर दास्तां मेरी। तुम्हारी तो दास्तान ही ऐसी है। पाकिस्तान के खिलाफ जाना है, सी पैक आपने रोका है और कल जरदारी ने नया मुआहदा किया है कि सी पैक को हम और बेहतरीन तरीके से मनाएंगे। तो दोस्तों, कोई दुश्मनी में ना जाए, बुग़्ज़ में ना जाए, दोस्त और दुश्मन को पहचाने। कुछ कितने हमारे पहले ये मुझे बताएं, नून लीग और पीपल्स पार्टी में कितने इख्तलाफ हुए हैं, लेकिन जब भी कोई इंडिया के साथ कोई गड़बड़ होती है, कुछ होती है, वो कहते हैं हम इकट्ठे हो जाएंगे। लेकिन ये कहते हैं नहीं, चीन आ रहा है, मैंने एहतजाज करना ही करना है, इसको एक दिन के लिए मौखर कर दो। कहते नहीं मैंने करना है। तो अब भी वही क्रिकेट आ रही है। क्रिकेट को भी इसने तबाह किया है। क्रिकेट पहले कहते मैंने क्रिकेट के हर तहसील में एक ग्राउंड बनाना है, बनाया है इसने। 3.5 साल पाकिस्तान की मईशत का बुरा तरीन साल था। और कल उस्मान बुज़दार के बारे में किसी ने लिखा है, वो चुप करके खड़ा था, ऐसे वीडियो बना रहा था, ऐसे चुप करके। उन्हें कहा मैं 3.5 साल पहले भी चुप रहा तो मैं हुण भी चुप ही रहना। ये तो इसने वसीम अकरम प्लस लगाया था हमारे सर पे, तबाह बर्बाद कर गया है बिल्कुल।
دیکھیں مریم نواز کس طرح وہ دکھا رہے ہیں جناب کہ بالکل ایسے اس نے یورپ کے طرح ترقی کی ہے، ماشاءاللہ ترقی کی ہے اللہ کے فضل سے۔ مریم نواز آپ گریٹ ہو، بالکل گریٹ ہو، پاکستان کے لیے سوچتی ہو، پاکستان کے لیے کام کرتی ہو، آپ چاروں صوبوں کے لوگوں کو جو ہے نا وہ دیا جا رہا ہے۔ اچھا جی، ٹاپک سے ہٹ جاتا ہے بندہ جب مانی مینٹل کا آتا ہے نا۔ آج انہوں نے پورے پاکستان میں احتجاج کیا ہے جی، وہ ان کے جو عالیہ کوئی آئی ہے نئی صدر آئی ہے پنجاب کی، انہوں نے کہا جی اگر سانو ایتھے جلسہ نہ کرن دیتا ہم پورے پاکستان میں جلسہ کریں گے۔ آؤ کرو کرو، ان کو پکڑو، ان کو یہ کہتے ہیں لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ میں اس لیے آپ کو یہ بتا رہا ہوتا ہوں، اس لیے تھوڑا سا غصے ہو رہا ہوتا ہوں، ٹھیک ہے، ورنہ آج خوشی کا دن ہے اور آج میچ ہے، اسٹیڈیم کا کل افتتاح ہو گیا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے کہا ہے پاکستانی ٹیم کو کہ ہندوستان کو شکست دو اور اس کو سبق سکھاؤ، ہندوستان کو بھی، وہ بھی ہمارا دشمن ہے۔ ساری ٹیمیں یورپ امریکہ ساری ٹیمیں ادھر آ رہی ہیں اور وہ کہتے ہیں جی میں نے دبئی میں میچ کھیلنے ہیں، ہے نا بے ایمانی۔ یہی تعصب ہوتا ہے، تعصب جو یہ عمران خان دکھا رہا ہے۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جی آج میں احتجاج نہیں کرتا، آج میچ ہے، آج نہیں، آج ہی اس نے احتجاج رکھا ہوا ہے، آج ہی ادھر میچ ہو رہا ہے کرکٹ سٹیڈیم میں۔ تو سر جی اے نادانو ذرا پہچانو، پہچان کے جیو، جان کے جیو کہ کون پاکستان کا دشمن ہے اور کون غیر ارادی طور پہ دشمن ہے۔ ویسے نہیں ہوتے غیر ارادی، اور جو منافق بھی ہوتے ہیں نا وہ ہم میں سے ہی ہوتے ہیں نا۔ آپ کہیں گے یار وہ کل تے نماز پڑھ رہے سی تھے، آج انہیں کہ بالکل کل نماز پڑھ رہے سی، آج نماز دا منکر ہو گیا تو کافر ہو گیا نا، کافر ہو۔ یہی لوگ ہوتے ہیں۔ آج میں ادھر ٹھیک ٹھاک کر رہا ہوں، کل میرے کے ساتھ کوئی قتل ہو جائے تو میں وکیل سے قاتل بن جاؤں گا نا میں۔ تو یہی ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے۔ تو اس نے اپنے سہارے لیے مختلف، پہلے وکیلوں کو آگے کیا ہے، پھر اس نے جناب چیف جسٹس کو خط لکھا ہے، پھر آرمی چیف کو خط لکھا ہے، فتنہ برپا کر کے رکھا ہوا ہے اس نے، کوئی اور ٹاپک ہے ہی نہیں اس کے علاوہ، ٹھیک ہے۔ چلیں جی یہ بات ہے، اور آگے ہم آپ کو بتائیں جناب علی امریکہ نے جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ختم کی ہے، وہ کریمنل وہ آکڑ گئی ہے جی۔ انہوں نے کہا اسی امریکی صدر دی میں گال نہیں منتا، جج آکڑ گئے، اس نے بحال کر دیے، 2200 ملازم بحال کر دیے۔ یہ بھی تماشا ہے، وہ یہ کوئی چاند چڑھائے گا ٹرمپ جو ہے، یا تو عالمی تیسری جنگ چھیڑے گا، کوئی نہ کوئی برا کام اس نے کرنا ہے۔ آج کہتے ہیں میں گرین لینڈ کے اوپر حملہ کروں گا، میکسیکو کے اوپر حملہ کروں گا، کینیڈا کے اوپر حملہ کروں گا، غزہ نہیں دوں گا۔ یہ کیا ڈرامہ ہے؟ یہی تھا پہلے جس نے تل ابیب کو جو ہے نا وہ دارالخلافہ ان کا منتقل کیا بیت المقدس میں، یاد ہے نا آپ کو سب کو۔ تو یہ ساری باتیں ہیں سر جی جو دل سے نکل رہی ہوتی ہیں، ایسے ہم آپ کے کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ کئی باتیں دل سے نکل رہی ہوتی ہیں۔ تو باقی انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں ملاقات کریں گے۔ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست ہیں وہ رابطے میں رہیں انشاءاللہ۔ جو دوستوں نے اپلائی نہیں کیا وہ لازمی، ریٹائرڈ پاکستانی ملازمین جو فیڈرل والے ہیں وہ لازمی رابطہ قائم کریں، اور پنجاب والے بھی کریں، بس باقی 3 صوبوں میں ہو گیا ہے وہ نہ کریں۔ فیڈرل والے پورے پاکستان میں، اور پنجاب والے یہ ہم سے رابطہ قائم کریں۔ جنہوں نے اپلائی نہیں کیا نا وہ لازمی کریں، تاکہ ان کو بھی جب فائدہ ہو تو ان کو بھی ہو نا فائدہ سارا، ٹھیک ہے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں۔ تو خبریں اور بھی ہیں، چلے وہ پھر اگلی ویڈیو میں بتاتے ہیں آپ کو، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔ میاں صاحب یہ گفٹ آپ دے رہے ہیں مجھے کس حوالے سے؟ یہ آپ کی برتھ ڈے ہے، ایڈوانس لو جی، برتھ ڈے کے گفٹ ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ برتھ ڈے مبارک۔ میاں اسلم صاحب یہ میرے لیے امریکہ سے لائے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ لوکل ہی ہے، لوکل ہے، لیکن آپ تو امریکہ سے آئے ہیں۔ میں آیا ہوں لیکن یہ لوکل ہے۔ اور دوسرا تحفہ بعد دیں گے۔ اللہ آپ کو صحت دے، توانائی دے، تھینک یو، عزت دے، آنر دے، رسپیکٹ دے، آپ اور ترقی کریں۔ تھینک یو، خدا حافظ۔